هاشمي ہے بني هاشم کا حشم ہے کیا هاشمي ہے بني هاشم کا حشم ہے عباس قلب زہرا کی دعاؤں کا بھرم ہے قلب زہرا کی دعاؤں کا بھرم ہے عباس تشنا رہ جا مشک سخن ناممکن تشنا رہ جائے میری مشک سخن ناممکن گو کے پیاسے ہیں مگر بحر کرم ہے جیسے ہی جا کے کہا نہر پہ ہم ہیں کیا کہہ رہے آپ نے ایک علم دی کا اٹھایا رن میں واہ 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 آپ کے نام کے اب کتنے واہ واہ